कुछ लोग मरते हैं और दफन हो जाते हैं और कुछ मरने से पहले ही दफन हो चुके होते हैं मगर वो जिंदा होते हैं। वो फकीर होते हैं जिन्होंने खुद को मिटा कर रब को पा लिया होता है। ये वीडियो एक राज है, ऐसा राज जिसे दुनिया नहीं जानती और जान ले तो संभाल नहीं सकती। हम बात कर रहे हैं रूहानी मौत की, ना कब्र ना कफन ना जनाजा, मगर एक ऐसी मौत जो आपकी मैं को जलाकर राख कर देती है और वो राख अल्लाह के दर पे चढ़ा दी जाती है। इस वीडियो में हम जानेंगे असल मौत क्या है, वो फकीर कौन है जो मर जाता है मगर मिटता नहीं, मरने से पहले मरने का मतलब क्या है और फना के बाद क्या बाकी रह जाता है। मगर आखिर में हम आपको एक सवाल देंगे, ऐसा सवाल जो या तो आपको जिंदा कर देगा या फिर वाकई मार देगा। तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए और आइए इस सफर फना में दाखिल होते हैं जहां सिर्फ वही जिंदा होता है जो पहले मर चुका हो। दुनिया कहती है मर गया, दफना दिया, खत्म हो गया, लेकिन फकीर कहता है नहीं, ये तो अभी जिंदा है। मौत को हमने समझा ही नहीं। हम समझते हैं कि जब दिल बंद हो जाए, सांस थम जाए, जिस्म मिट्टी में दफन हो जाए, यही मौत है। मगर ये तो सिर्फ जिस्म का किस्सा है। फकीर की नजर में मौत का मतलब कुछ और है। उसकी निगाह जिस्म पर नहीं नफ्स पर होती है। वो देखता है कि इंसान का नफ्स अभी जिंदा है तो वो जान लेता है ये अभी नहीं मरा। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। लेकिन सवाल ये है, क्या ये मौत सिर्फ जिस्म की है या वो नफ्स, वो मैं जो रब की राह में रुकावट है, उसे भी कभी मौत आती है। फकीर का फहम तो यही है, असल मौत वो है जब इंसान अपने अंदर के मैं को तोड़ दे, अपनी ख्वाहिशात, अपनी खुदी, अपना गुरूर सब मिटा दे और जब कुछ ना बचे तो बस रब बाकी रह जाए। ये वो मौत है जो दफन नहीं करती बल्कि जिंदा करती है। ये वो मौत है जिसके बाद इंसान जिंदा होता है मगर खुद में नहीं होता। वो बोलता है मगर उसकी जुबान पे रब होता है। वो चलता है मगर उसकी राह अल्लाह की तरफ जाती है। लोग पूछते हैं ये फकीर ऐसे क्यों होते हैं, अजीब से, मस्त, बेनियाज। इन्हें कौन समझाए, ये वो लोग हैं जिन्होंने एक बार मरने का फैसला कर लिया था और फिर कभी वापस नहीं पलटे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मरने से पहले मर जाओ। ये सिर्फ एक हदीस नहीं, ये फकीर के लिए दरवाजा है, जीना है, पुकार है। दुनियादार इस जुमले को पढ़कर गुजर जाते हैं, लेकिन फकीर इस पर ठहर जाता है। घंटों, दिनों, सालों ये सोचता है, क्या मैं मरा हूँ या अभी तक जिंदा हूँ अपनी मैं में। ये पहले मरना क्या है? ये वो लम्हा है जब इंसान खुद से निजात पाता है। खुद पसंदी, खुद परस्ती, खुद नुमाई, ये सारा खुद एक धमाके से टूटता है और उसकी जगह खामोशी, खजू, फकीरी ले लेती है। दुनिया में सब कुछ बचाया जाता है, लेकिन फकीर वो है जो सब कुछ खुद से छीन लेता है। अपना गुरूर, अपनी शनाख्त, अपना नाम, अपनी हैसियत, हत्ता के अपना आप भी। क्योंकि वो जान चुका होता है कि जब मैं बाकी है वो जाहिर नहीं हो सकता। मरने से पहले मर जाओ का मतलब है मर जाओ उससे जो तुम हो ताकि जिंदा हो सको उसमें जो वो है। फकीर जब अपने आप से खाली हो जाता है तब ही अल्लाह से भर जाता है। वो अपनी जिंदगी का जनाजा खुद पढ़ता है और अपने नफ्स को दफन करके वापस आता है। लेकिन ये वापसी दूसरा जन्म होता है, एक नया वजूद जो अल्लाह के लिए है, अल्लाह से है और अल्लाह में है। ये राज दुनिया वालों के लिए बोझ है, लेकिन फकीर के लिए राहत, क्योंकि वो जानता है जिस दिन मैं मरा उसी दिन जिंदा हुआ और यही असल फकीरी है। जो मिट गया वो बाकी रह गया और जो बचा रहा वो फना हो गया। ये अल्फाज दुनिया को समझ नहीं आते, लेकिन फकीरी में ये जिंदगी का हासिल है। फकीर का पहला कदम फना है। ये फना जिस्म की नहीं, ख्वाहिश की है, गुरूर की है, इश्क दुनिया की है और सबसे बढ़कर अपने आप की है। फना फिल्लाह का मतलब है अपने वजूद को अल्लाह के नूर में गुम कर देना, ऐसे कि मैं बाकी ना रहे, बस वो बाकी रहे। ये वो मुकाम है जहाँ फकीर अल्लाह के रंग में रंग जाता है। ना उसके पास कुछ होता है, ना उसे किसी चीज की तलब होती है। वो कहता है ला मौजूद इल्लल्लाह, जो है वो सिर्फ वो है, बाकी सब वहम है।
قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم جدھر بھی رخ کرو اللہ کا چہرہ وہی ہے۔ مگر یہ آیت صرف زبان سے پڑھنے کی نہیں، یہ فقیر کے لیے آنکھوں سے دیکھنے کی چیز ہے۔ جب وہ فنا کی حدوں کو چھو لیتا ہے تو ہر شے میں اسے اللہ نظر آتا ہے، پتھر میں، درخت میں، ہوا میں، آگ میں، حتیٰ کہ اپنے دشمن کے وار میں بھی۔ فنا کا مطلب ہے نہ تم ہو، نہ تمہاری رائے، نہ تمہاری مرضی، نہ تمہاری خواہش، بس اللہ کی رضا اور اس کی جو تجلی وہ چاہے۔ اور یاد رکھیں، یہ مقام مجنونوں کا نہیں، یہ مقام فقیروں کا ہے جو ہر دن خود کو مٹا کر اس ایک ذات میں جیتے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں کچھ بولنے کی حاجت نہیں رہتی، خاموشی خود رب کی تسبیح بن جاتی ہے۔ اللہ وہ نام ہے جو ظاہر ہے مگر نظر نہیں آتا، جو قریب ہے مگر چھوا نہیں جا سکتا، اور جسے صرف وہی پہچان سکتے ہیں جو خود کو مٹا سکتے ہیں۔ آئیے اگلا دروازہ کھولتے ہیں جہاں ہم پہچاننے کی کوشش کریں گے اس کو جو فنا پا چکا ہو۔ کیا آپ نے کبھی ایسا شخص دیکھا ہے جو ہجوم میں ہو مگر الگ ہو، جو بولے کم مگر لگے کہ وہ سب جانتا ہے؟ یہ وہ فقیر ہوتا ہے جس نے خود کو مار دیا ہوتا ہے۔ روحانی موت کی پہچان آسان نہیں، کیونکہ یہ لوگ خود کو چھپاتے ہیں۔ وہ نہ دعویٰ کرتے ہیں، نہ کرامات دکھاتے ہیں، نہ شہرت کے طلبگار ہوتے ہیں، نہ تقلید کے بھوکے۔ یہ وہ ہوتے ہیں جنہیں دنیا دیوانہ کہتی ہے اور اہل دل زندہ کہتے ہیں۔ ایسے فقیر کی علامات کیا ہیں؟ وہ بہت کم بولتا ہے، مگر جب بولتا ہے تو آپ کا دل کانپتا ہے، کیونکہ وہ خود نہیں بول رہا ہوتا، کسی اور کا کلام جاری ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں روشنی نہیں، نور ہوتا ہے، ایسا نور جو آپ کو اندر تک ہلا دیتا ہے، جیسے کوئی آپ کو آپ سے زیادہ جانتا ہو۔ اسے نہ کسی کا خوف ہوتا ہے، نہ کسی کی طمع۔ وہ فقیر بس اللہ سے ڈرتا ہے اور اسی سے مانگتا ہے۔ اس کے ہاتھ پہ نہ سونے کی گھڑی ہوتی ہے، نہ گلے میں تعویذوں کی مالا، نہ ہاتھ میں جھنڈا، بس ایک نظر جو دل پر اثر کر جائے۔ لوگوں میں ہوتا ہے مگر کسی کا نہیں ہوتا، تنہائی میں تڑپتا ہے مگر مجلس میں خاموش سا بیٹھا ہوتا ہے، جیسے دل کہیں اور ہو۔ ایسا فقیر کچھ مانگتا نہیں، لیکن جو بھی اس کے پاس آتا ہے اپنا آپ لے کر واپس نہیں جاتا۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں دنیا والے کمزور سمجھتے ہیں، مگر حقیقت میں یہ وہی ہیں جن پر نظر الہی ٹکی ہوتی ہے۔ یہ ہیں مردان فنا جن کی شناخت ان کی گمنامی ہے اور جن کا کلام ان کی خاموشی۔ یہ اس ویڈیو کا آخری دروازہ ہے جہاں فقیری کا سفر اپنے کمال کو پہنچتا ہے، جہاں موت ختم نہیں ہوتی بلکہ نئی زندگی کی ابتدا بنتی ہے، جہاں فنا کا خالی پن نہیں بلکہ بقا کا جمال ہوتا ہے۔ جس نے خود کو مٹا دیا، اللہ نے اسے اپنا عکس بنا دیا۔ یہی ہے بقا باللہ، فقیری کی آخری مگر اصل منزل۔ فنا وہ مقام ہے جہاں میں مٹ جاتی ہے، اور بقا وہ مقام ہے جہاں وہ ظاہر ہوتا ہے۔ فقیر فنا میں اپنے آپ کو راکھ کر چکا ہوتا ہے، اب اس راکھ سے رب کی خوشبو آنے لگتی ہے۔ اب وہ کچھ نہیں مانگتا کیونکہ اسے سب کچھ مل چکا ہوتا ہے۔ اب وہ کچھ بننا نہیں چاہتا کیونکہ وہ اللہ کی رضا میں ڈھل چکا ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی۔ یہ آیت فقیر پر پوری اترتی ہے کیونکہ وہ نہ کچھ چاہتا ہے، نہ کچھ بدلنا چاہتا ہے، جو ہے جیسا ہے جہاں ہے بس اللہ کی مرضی سے ہے اور وہی اس کی خوشی ہے۔ بقا باللہ میں فقیر بولتا ہے تو حق بولتا ہے، دیکھتا ہے تو نور سے دیکھتا ہے، اٹھتا ہے تو اللہ کے اذن سے، خاموش ہوتا ہے تو اللہ کی حکمت میں۔ یہاں فقیر فقیر نہیں رہتا، وہ قلندر بن جاتا ہے، بے نیاز، با اختیار مگر بے دعویٰ۔ وہ چھپا رہتا ہے مگر جس پر نگاہ ڈال دے اس کی پوری تقدیر بدل جاتی ہے۔ یہ فقیر اب زندہ ہے مگر خود کے لیے نہیں، اللہ کے لیے۔ یہی ہے بقا جہاں فنا مکمل ہوتی ہے اور بندہ اللہ کا مظہر بن جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بات ختم نہیں ہوتی بلکہ شروع ہوتی ہے، اور اب سوال صرف ایک ہے، کیا آپ تیار ہیں مرنے کے لیے تاکہ رب کے لیے زندہ ہو سکیں؟ اگر یہ سوال دل میں ہلچل پیدا کرے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل داستان اردو کو سبسکرائب کریں اور اس سفر فقر میں ہمارے ساتھ رہیں، کیونکہ آگے اور بھی راز چھپے ہیں لیکن صرف اسی پر کھلتے ہیں جو خود کو مٹانے کا حوصلہ رکھتا ہے اور جستجو میں رہتا ہے۔ حق قلندر، سچ قلندر۔ میرا نام ہے اعزاز کاظمی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔